बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं अपना कड़वी बात और मैं हूं जुल्फ़कार बेर। नाज़रीन, आग लगने पर कुआं खोदने का जो मुहावरा है वो हमारे सरकारी जो महकमे हैं उन पर बिल्कुल फिट बैठता है, क्योंकि यहाँ चैलेंज जो है वो सामने खड़ा होता है तो फिर उस वक्त उसके हल के लिए मशवरे होते हैं और उसको हल करने की कोशिश की जाती है। जुलाई का महीना चल रहा है और जैसा आप जानते हैं कि जुलाई में मानसून जो है वो बड़ा खुलकर बरसता है। गुज़श्ता साल भी पूरे ज़िला चकवाल में शदीद बारिशें हुई, जिसे क्लाउड बर्स्ट का भी नाम दिया गया। ज़्यादा बारिशों की वजह से नुकसानात भी हुए, माली और जानी नुकसानात हुए। जानी नुकसान के हवाले से 10-10 लाख रुपए उस वक्त दिए गए और साथ ये वादा किया गया कि जिन लोगों का माली नुकसान हुआ है सर्वे होगा और बाद में उनको भी अकोमोडेट किया जाएगा। लेकिन जैसा कि पाकिस्तान में होता है, सर्वे ज़रूर हुआ लेकिन अब तक वो लोग माली इमदाद के मुंतज़िर हैं। अब जुलाई फिर आ चुका है। उस वक्त भी ये कहा गया था कि अब जो नुकसानात हुए हैं या जो एक मंजरनामा हमारे सामने आया है उससे बहुत कुछ सीखने का मौका मिलेगा और आइंदा ये सूरत हाल नहीं होगी, इसको यकीनी बनाया जाएगा। लेकिन पूरा साल हमने देखा मुकम्मल खामोशी रही, कहीं कोई इस हवाले से काम नहीं हुआ। जैसे ही जुलाई का आगाज़ हुआ तो फिर मुतलका जो महकमे हैं वो फ़ाल हुए, उन्होंने मुख्तलिफ इलाकों में गए, नालों की सफाई शुरू होगी, आनियाँ जानियाँ हम देख रहे हैं। हालांकि इस वक्त भी जो इकदामात उठाए गए हैं ये टोटली जुगाड़ है। अगर अब भी खुदा न खास्ता ज़्यादा बारिश हो गई तो फिर सूरत हाल पहले वाली ही होनी है, क्योंकि इसका मुस्तकिल जो हल है वो अभी तक नहीं निकाला जा सका। हम गर्दोनवा की बात नहीं करते, वहाँ पर तो नदी नाले हैं, वहाँ पर पहाड़ से पानी आता है, बड़े नाले हैं, तो वहाँ पर तो पानी ज़्यादा आ जाता है। चकवाल शहर को ही ले लीजिए, यहाँ पर भी 3 ऐसे मकामात हैं जहाँ हर दफ़ा पानी जो है किसी न किसी हद तक इलाके के मकीनों का नुकसान करता है। सरगोचरा है, फिर इस्लामपुरा है, फिर मोहल्ला पटियां कोट सरफराज है। अब अगर हम देखें तो ये जो पानी आता है ये कोई ऐसी नदी नहीं, कोई दरिया नहीं, ना पहाड़ों से ये सीधा शहर की तरफ आता है, बल्कि उडरवाल चौक जो कि सिर्फ और सिर्फ आप कह लें 4 किलोमीटर होगा, 4 किलोमीटर का ये बारिशी पानी है जो हर साल चकवाल के शहरियों का बड़े पैमाने पर नुकसान करता है। उडरवाल के मगरब का पानी तो समा में चला जाता है, मुरीद समा में वो पानी उधर का रुख करता है, और जो मशरक की तरफ पानी आता है ये सबसे पहले जो है इकट्ठा होकर मोहल्ला सरगोजरा पहुंचता है। अब एक वक्त था कि सरगोजरा में एक बन मौजूद थी, तो ये जो रेला है वो आर्जी तौर पर इस जगह जो है वो कह लें कि उसका फैलाव हो जाता था, उससे रास्ता भी मिल जाता था और ये जो तुगयानी है उसमें कमी आ जाती थी। लेकिन तरक्की के नाम पर हमने वो बंद तो बंद कर दी, वो तालाब जो है वो अब किस्सा पारीना बन चुका है। यहाँ से ये जो पानी है ये भोन रोड क्रॉस करके मोहल्ला इस्लामपुरा में दाखिल होता है। अब नाला तो मौजूद है लेकिन जब बड़ा रेला आ जाए तो ये छोटा नाला क्या करेगा। अब मोहल्ला इस्लामपुरा में भी एक तालाब हुआ करता था, अब उसमें मिट्टी डाल दी गई है, उसे कब्रिस्तान का हिस्सा बना दिया गया है। वो ये अच्छा काम है, नेकी का काम है, लेकिन पानी को तो नहीं पता कि आपने कितना नेकी का काम किया है। पानी ने तो अपना रास्ता बनाना होता है। अब जब ज्यादा पानी आता है तो फिर सूरत हाल वही बनती है कि वो टकरे मारता है, जहां उसे गुंजाइश मिलती है वो लोगों के घरों में भी दाखिल हो जाता है। इससे आगे अगर हम जाएं तो फिर मोहल्ला पटियां है, यही नाला जो है वो आगे बढ़ते हुए मोहल्ला पटिया में दाखिल हो जाता है। यहाँ पर भी उसे रुकावट पेश आती है और ये रुकावट जो है वो एक पुल्ली की शक्ल में है और उससे आगे जो नाला है वो बंद है। और ये नाला क्यों बंद है इसके हवाले से भी मैं आपको बता देता हूँ, क्योंकि ये नाला जो है वो साबिक सूबाई वजीर हायर एजुकेशन राजा यासर हमायूं सरफराज की जो रिहायशगाह और मलिका जो कॉलेज है उसके दरमियान से गुजरता है। अब उस नाले को तो उन्होंने खुला नहीं रहने दिया, ज़ाहिर है ऊपर से बंद कर दिया।
اب بند ہونے کی وجہ سے اس میں کوئی اتنی گنجائش تو ہے نہیں، جب پانی زیادہ آتا ہے تو ٹکرانے کے بعد جو ہے وہ پھر واپسی کا راستہ اختیار کرتا ہے اور ملحقہ گھروں میں داخل ہو جاتا ہے۔ اب ہونا تو یہ چاہیے کہ اس حوالے سے اس کا پرماننٹ جو حل ہے وہ تلاش کیا جائے، یعنی سب سے پہلے تو جو حکومت پنجاب نے اعلان کیا تھا کہ جہاں جہاں یہ تالاب موجود تھے، پن موجود تھی، اس کو بحال کیا جائے گا۔ اگر اس کو بحال کیا جائے، آپ یقین جانیے آدھا مسئلہ تو وہیں حل ہو جاتا ہے۔ دوسرا، جس جگہ پر نالے جو بنے ہوئے ہیں ان کو مزید گہرا کیا جائے، جہاں پر پلیاں ذرا تنگ ہیں اس کو کھلا کیا جائے۔ اسلام پورہ کے جو مقین ہے وہ یہ کہتے ہیں کہ اگر پانی نکاسی آپ کے لیے ایک اور انڈر گراؤنڈ نالا بنا دیا جائے تو یہاں مسئلہ نہیں رہے گا، کیونکہ یہاں پانی ٹکرے مارتا رہتا ہے، اسے آگے جانے کا راستہ نہیں ملتا۔ اسی طرح جو محلہ بھٹیاں میں جس طرح میں گزارش کر رہا ہوں کہ جس نالے کو بند کر دیا گیا ہے اس کو کھولا جائے، اس کو مزید گہرا کیا جائے، اس کے بعد بھلے آپ بند کر دیں تو ایک گہرا نالا جو ہے وہ زیادہ پانی کی گنجائش اس میں ہوگی، تو پھر پانی وہاں رکے گا نہیں، جب پانی رکے گا نہیں تو گھروں میں داخل بھی نہیں ہوگا۔ اب مکمل پلان تو یہی ہے، لیکن اس پلان پر عمل کون کرے گا؟ کیونکہ ہم تو وقتی جو اقدامات ہیں وہی اٹھاتے ہیں، اس پر جو خرچہ ہے وہ کون دے گا؟ فنڈز کہاں سے آئیں گے؟ کیونکہ اگر کوئی سیاسی رہنما ہے تو وہ سوچتا ہے کہ اس کے بدلے میں ہمیں کتنے ووٹ ملیں گے، اور اگر کوئی انتظامی افسر ہے وہ سوچے گا آج میں یہاں ہوں، کل ہو سکتا ہے میرا ٹرانسفر کسی اور ضلع میں ہو جائے، مجھے اتنی زیادہ سوچ بچار کرنے کی کیا ضرورت ہے؟ تو یہ مسئلہ جو ہے جو اس کا مستقل حل تلاش کرنا چاہیے وہ دور دور تک ہمیں نظر نہیں آتا۔ ہر بار بس جولائی کے مہینے میں ہم آنیاں جانیاں دیکھتے ہیں، ساتھ ساتھ جو وہاں کے مقین ہیں وہ دعا کرتے ہیں کہ اللہ پھر کسی اور امتحان میں نہ ڈالے۔ اب دیگر علاقوں میں یعنی جہاں پانی کھڑا نہیں ہوتا، جب بھی بارش ہوتی ہے تو وہاں کے مقین جو ہے وہ انجوائے کرتے ہیں، کوئی پکوڑے بنا رہا ہے، کوئی چائے تیار کرتا ہے، پکوان تیار ہونا شروع ہو جاتے ہیں۔ جن محلوں کا میں نے ذکر کیا ہے یہ لوگ خوفزدہ ہو جاتے ہیں، یہ لوگ اس وقت دعائیں کر رہے ہوتے ہیں کہ بارش بند ہو، کہیں یہ جو ریلا ہے یہ ان کے گھروں میں داخل نہ ہو جائے۔ اور آپ سمجھتے ہیں کہ ایک دفعہ پانی کسی کے گھر میں داخل ہو جائے تو وہاں موجود قیمتی جو سامان ہے اس کا کیا حال ہوتا ہے۔ محلہ اسلام پورہ کا بھی گزشتہ روز جو ہے وہ ہم نے بھی وہاں لوگوں سے ملے، گفتگو کی، جائزہ لیا۔ اب وہاں بہت سے ایسے لوگ ہیں جنہوں نے لاکھوں روپے خرچ کر کے اپنے مکان کو 4-4 5-5 فٹ جو ہے وہ اوپر کیا ہے، اس کو اونچا کیا ہے کہ پانی کے ریلے سے بچا جا سکے۔ اب انہوں نے تو چلیں کوئی قرض لیا یا جیسے بھی رقم کا بندوبست کیا، کچھ نہ کچھ انتظام کر لیا، لیکن سب کے پاس تو اتنے پیسے نہیں ہیں۔ وہ لوگ تو سرکار کی طرف دیکھ رہے ہیں کہ اس کا پکا حل تلاش کیا جائے۔ یہ کوئی ایسی جگہ پر یہ آبادی نہیں ہے کہ جہاں کوئی خدا نہ خواستہ کوئی دریا گزرتا ہے، کوئی پہاڑوں سے پانی آتا ہے۔ یہ 4-5 کلومیٹر کا بارشی پانی ہے، اگر ہم اس کو بھی نہیں سنبھال سکتے تو پھر ہمارے پاس جو مختلف محکمے ہیں یہ کس مرض کی دوا ہے۔ اب سرکار کی نااہلی، غفلت، سستی اپنی جگہ، لیکن میں ایک چیز یہاں پر ضرور ایڈ کروں گا کہ بہت سا اس میں جو ذمہ داری ہے، بہت سی جو ذمہ داری ہے وہ عام لوگوں کی بھی ہے۔ انہوں نے جگہ لیتے ہوئے یہ نہیں سوچا کہ یہ پانی کی گزرگاہ ہے، گزرگاہ پر انہوں نے مکانات بنا دیے۔ جب بارش ہوتی ہے تو پانی نے تو پھر آنا ہی آنا ہے، بھلے آپ وہاں محل تعمیر کریں، بھلے آپ کی جھونپڑی ہو، کچھ بھی ہو، تو پانی کے راستوں کو جب آپ نے بلاک کر دیا ہے تو پھر اس نے نئے راستے بنانے ہیں، اور نئے راستے کسی کے گھر سے ہو کر گزرتے ہیں یا کسی کے چھت سے ہو کر گزرتے ہیں، پانی کو اس کی فکر نہیں ہوتی۔ ہم امید کرتے ہیں کہ اس سال اللہ کرے گا خیر خیریت رہے گی، بارشیں ضرور ہوں، اللہ کی رحمت ہے، لیکن یہ زحمت نہ بنے۔ اور یہ جو جن محلہ جات کا میں ذکر کر رہا ہوں، چاہے محلہ سرگوجرا ہے، اسلام پورہ ہے، اور محلہ بھٹیاں اور دیگر اور ایسے جو علاقے ہیں، نشیبی علاقے ہیں جہاں پانی جمع ہو جاتا ہے، اللہ کرے کہ ان کی جان و مال محفوظ رہے، اور حکومت بھی وہ اقدامات اٹھائے کہ جس سے یہ درینہ مسئلہ جو ہے وہ ہمیشہ کے لیے حل ہو جائے۔ اجازت دیجیے، اللہ نے کے بعد۔